अस्सलाम वालेकुम। मैं अभी अपनी बहन शिजा फातिमा को ये कह रहा था कि आज कराची के इन बहन भाइयों के लिए आईटी खुद चलकर आपके पास आई है या नहीं आई है? ये जो काम आपके मुस्तकबिल के लिए कर रही हैं, उसे बहैसियत गवर्नर सिंध में आज यहां आपके सामने सेकंड कर रहा हूं कि ये 24 घंटे इस मकसद के लिए काम कर रही हैं कि आपका जो मुस्तकबिल है वो संवर जाए और आप आने वाले कल में पाकिस्तान का मुस्तकबिल संवारें। अभी शिजा फातिमा कह रही थी कि बहुत गर्मी है, तो मैंने ये सोचा, अफजल भाई मुझे देख रहे हैं, कि जितनी मेरी ये बहनें और बेटियां बैठी हुई हैं, अगर ये मेरे भाई इजाजत दें तो इन बहनों को, बेटियों को बगैर टेस्ट के पास कर दिया जाए। तालियां तो आई नहीं। मुझे पता है कि ये बेटियां इतनी ज़हीन हैं कि ये टेस्ट दे भी देंगी तो इंशाल्लाह पास होकर जाएंगी या नहीं जाएंगी? तो बेटियां तो बड़ी ज़हीन है। ये जो मेरे निकम्मे भाई हैं, इनको पास कर दें बगैर टेस्ट के। मैं भी खैर निकम्मा हूं क्योंकि आप में से ही हूं, तो क्या सारे भाइयों को पास कर दिया जाए? उधर मेरी आवाज आ रही है? हाथ उठा के बताए पास कर दिया जाए। लेकिन उसके लिए आईटी मिनिस्टर साहिबा की अप्रूवल चाहिए। अगर उनके लिए जोरदार तालियां बजेंगी तो वो भी हाँ कर देंगी। ये क्या सामने बैठे वो को धूप में पेपर देना है क्या? क्या वहां आवाज नहीं आ रही? वो जो सबसे आखिरी में बैठे हाथ उठा के बताएं, आ रही है? हाथ उठाएं, पास कर दें। तो मैं मैडम मिनिस्टर साहिबा से कहूंगा कि आप इजाजत दें कि मैं अनाउंसमेंट कर दूं कि सब पास हैं। चलें जी, मिनिस्टर साहिबा ने कह दिया, क्योंकि हमने आपको यहां बिठाकर धूप में टाइम जाया किया है। ये अफजल चामड़िया भाई जो है ना, अभी मैंने पहले सुबह के इनके प्रोग्राम में कहा कि भारतीयों को अभी तक पता नहीं चला कि हमारे पास अफजल चामड़िया है। ऐसा घुमाते हैं, साला मिनिस्टर साहिबा ने अप्रूवल दे दी और मैंने दे दी, फिर कह रहे पेपर तो देना ही पड़ेगा। चले, आप सबके पास होने की दुआ हम करते हैं, लेकिन आप सब ने आज पाकिस्तान और भारत का जो क्रिकेट का मुकाबला है, उसमें दुआ करनी है कि पाकिस्तानी टीम जीते। हमने जिस तरह भारत को, जो कि 5 गुना ज्यादा ताकतवर था, हमारे वजीर आजम पाकिस्तान ने, हमारे फील्ड मार्शल ने, हमारी फोर्सेस ने अपने से 5 गुना ज्यादा ताकतवर मुल्क भारत को दिफाई मैदान में शिकस्त दी। आप सब जो बैठे हैं, ये एक फातेह कौम है, जीती हुई कौम है। और इसी तरह दुआ करें कि आज पाकिस्तान ये मैच जीते। वैसे तो खेल में हार जीत होती है, खेल का मैदान हार जीत का मैदान है, लेकिन भारत ने इस खेल के मैदान को भी सियासी मैदान बना दिया है। लेकिन कोई बात नहीं नरेंद्र मोदी साहब, आपका मुकाबला आइंदा आईटी के इन खिलाड़ियों से होने जा रहा है जो मार के आईटी मारेंगे इंशाअल्लाह ताला। और भारत की जो आईटी एक्सपोर्ट है
اسے آپ نے گرانا ہے. گرائیں گے یا نہیں گرائیں گے؟ یہ میری بہنیں بیٹیاں اگر ٹھان لیں تو پاکستان سے آئی ٹی کی ایکسپورٹ انڈیا کی ایکسپورٹ سے زیادہ ہو سکتی ہے، کیونکہ وہاں کے لوگوں سے زیادہ ٹیلنٹ میری ان بہنوں اور ان بھائیوں میں ہے یا نہیں ہے؟ ہے یا نہیں ہے؟ اور اگر ہے تو تیار ہو جاؤ. جس طرح ہم نے یہ مارکہ حق مارا ہے، اب مارکہ ترقی، مارکہ معیشت اور مارکہ آئی ٹی اور مارکہ اے آئی کا مقابلہ ہوگا، اور ہم بتائیں گے کہ بھارت میں رہنے والے بھارتیوں سے زیادہ یہ پاکستان میں رہنے والے پاکستانی نوجوان ان سے زیادہ سمجھداری اور ٹیلنٹ رکھتے ہیں. الحمدللہ. میں ہمیشہ کہتا ہوں نریندر مودی صاحب، یہ پاکستانی قوم اور فورسز کو نہ چھیڑو، نہ چھیڑو. چامڑیا بھائی، ہمیں نہ چھوڑو. اگر چھیڑو گے تو ہم تمہیں چھوڑیں گے نہیں انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالی آپ سب کا حامی و ناصر ہو. ہم سب نے محنت کرنی ہے. صرف میں آخری بات کہوں گا، ترقی کی پہلی منزل ہے ہم نے سچ اور محنت کرنی ہے. ہم نے سچ کو آگے رکھنا ہے اور محنت کریں. اللہ تعالی آپ سب کی مدد کرے گا. میں چیئرمین سیلانی ٹرسٹ مولانا ہمارے بشیر فاروقی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور ان کی پوری ٹیم کا، اور آج شزا فاطمہ صاحبہ کا کہ جنہوں نے کراچی کو آ کر اور سندھ کو تحفہ دیا ہے 4 ارب روپے سے. آج انٹرنیٹ کی جو کنیکٹیوٹی ہے وہ بدین اور سانگڑ کو دی جا رہی ہے. تو آج انہوں نے آ کے یہ سندھ کو تحفہ دیا ہے، جس پر ہم تہہ دل سے آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اور اسی طرح سے یہ پورا پاکستان آئی ٹی کے جال بچھائے گا، جس کا فائدہ پوری قوم کو ہوگا انشاءاللہ تعالی. پیپر میں پاس سب ہوں گے، جو نہ ہو اور اسے یہ اپنے سینٹر میں جگہ نہ دے تو گورنر ہاؤس کا آئی ٹی سینٹر آپ کے لیے کھلا ہوا ہے. روزانہ 4 سیشن ہوتے، ہم 5واں کر لیں گے. اور انشاءاللہ تعالی سیلانی اور گورنر ہاؤس، آپ سب کو پتا ہے کہ 5.5 لاکھ لوگوں کا فزیکل ٹیسٹ گورنر ہاؤس میں ہوا. سیلانی خود ساتھ موجود تھا. 50 ہزار کے 2 بیچز کامیاب ہو گئے. 98,000 بچے. کوئی آج میری بیٹی 1500 سے $2,000 مہینہ کما رہی ہے، اور انشاءاللہ ہم اسے بڑھائیں گے. اور وہ دن دور نہیں جب یہ صوبہ اور یہ ملک آئی ٹی کے اندر دنیا میں اپنا نام پیدا کرے گا انشاءاللہ تعالی. کسی میرے نوجوان اور اس شہر اس صوبے میں رہنے والے کو مایوس نہیں ہونا ہے. اگر سیلانی کے پاس مصروفیت ہے تو گورنر ہاؤس کا دروازہ 24 گھنٹے کھلا ہے. اگر گورنر ہاؤس میں کوئی مشکل ہو تو سیلانی کا دروازہ کھلا ہے. اور پھر حکومت پاکستان اب ایک اور دروازہ کھل گیا ہے، اور وہ ہے میڈم شزا فاطمہ کی آئی ٹی منسٹری کا. تو یہ 3 دروازے آپ کے لیے پاکستان میں کھلے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی یہ تینوں گھر آپ کو مایوس نہیں کریں گے. اس آخری شعر کے ساتھ میں بات کرتا ہوں کہ شاعر کہتا ہے کہ جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا.